अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर सईद अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज 1 अप्रैल है और 1 अप्रैल को बड़ी बड़ी खबरें हैं पाकिस्तान की सियासत और पाकिस्तान की अदालत से। जब पाकिस्तान की सियासत के मरकज़ी किरदार इमरान खान को रिहा करने का हुक्म दे दिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये डेवलपमेंट कैसे हुई, इसमें नैब ने क्या कहा और फिर अदालत ने क्या कहा, उसके बाद अली ज़फ़र ये क्यों कहते हैं कि कल इमरान खान रिहा हो जाएंगे, इस पर आज के व्लॉग में बात होगी। इसके साथ साथ चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ी साहब, जिनके ऊपर ख़ासी तनकीद होती है कि वो पीटीआई को ना तो इंसाफ फराहम कर रहे हैं बल्कि पीटीआई मुखालिफ अहकामात जारी करते हैं। उन्हें एक बहुत बड़ा यू टर्न लेना पड़ा, उन्हें नाकामी हुई। उस वक्त जो उन्होंने अपने हाथों से एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का जो कमीशन था वो शहबाज शरीफ के साथ मिलकर बनाया, आज उसमें उन्हें बड़ी नाकामी उस वक्त हुई जब जस्टिस तसद्दुक़ हुसैन जिलानी ने कमीशन की सरबराही से माजरत कर ली और अब चीफ जस्टिस को उस पर अज़ खुद नोटिस लेना पड़ा। वो काम जो पाकिस्तान की आवाम गुज़श्ता 4 दिनों से कह रही थी कि अज़ खुद नोटिस लिया जाए, अज़ खुद नोटिस लिया जाए, बिल आखिर उन्हें सिस्टम ने मजबूर किया, हालात ने मजबूर किया और वो आज बहुत ही अफसुर्दा और बहुत ही नाकामी के साथ उन्हें अज़ खुद नोटिस लेना पड़ा। और अब बुध के रोज़ इस पर समात होगी, इस पर भी आज के व्लॉग में बात होगी। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल लाइक नहीं किया तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। सो आज की सबसे बड़ी खबर ये है, जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान की रिहाई की दरख्वास्त पर समात हो रही थी, तोशा खाना का वो मुकदमा जिसमें इमरान खान को 14 साल कैद की सज़ा सुनाई गई, इमरान खान और बुशरा बीबी को, और करोड़ों रुपए का जुर्माने की भी सज़ा सुनाई गई। और ये कहा गया कि इमरान खान ने बहुत बड़ा जुर्म कर दिया, उन्होंने अपनी ज्वेलरी बेच दी जो तोशा खाना से हासिल की थी और इमरान खान को गुज़श्ता तकरीबन 3 माह से जेल में इस मुकदमे में रखा गया। आज नैब ने कहा कि वो ये समझते हैं कि अगर सज़ा मुअत्तल कर दी जाए तो उन्हें कोई एतराज़ नहीं। ये ड्रामाई मोड़ आया कैसे, नैब को अचानक हो क्या गया, ये हवाओं का रुख तब्दील क्यों हो रहा है और इस सारी सूरत हाल के पीछे कौन है, ये कैसे डेवलपमेंट्स हो रही हैं, इस पर आपसे बात करेंगे क्योंकि ये अचानक नहीं हुआ, इसके पीछे एक कहानी है। और कहानी ये है कि ये जो मुकदमा जब ये कायम किया गया तोशा खाना का, उस वक्त भी बहुत से लोगों का ये ख्याल था कि ये इंतहाई कमज़ोर मुकदमे हैं और इसमें ना तो कोई जान है और इमरान खान को रिहा करना पड़ेगा, अदालतों को भी, नैब को भी और उन तमाम लोगों को जो इमरान खान को जेल में रखना चाहते हैं। सो आज बड़ी नाकामी हुई उन तमाम कुव्वतों को जो इमरान खान को जेल में रखना चाहते हैं। लिहाजा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब समात हुई चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक की सरबराही में बेंच ने, तो इसमें अदालत ने इस्तफ़सार किया नैब से कि नैब का इमरान खान की जो सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त है, ज़मानत पर रिहाई की दरख्वास्त है, इस पर क्या मौक़िफ़ है। तो नैब प्रोसिक्यूटर अमजद परवेज़, जो इससे पहले 3 साल कैद की सज़ा हुई थी तोशा खाना में जो जज हुमायूं दिलावर ने दी थी, उसके जवाब में उन्होंने 20 दिन दलाइल दिए और ये कहा कि ये सज़ा बहुत ज़रूरी है, इमरान खान को जेल में रखना चाहिए। लेकिन आज उन्होंने ये कह दिया कि अगर ये सज़ा मुअत्तल कर दें तो हमें कोई एतराज़ नहीं। इस पर अदालत भी हैरान हो गई और एक मरतबा पूरे कमरा अदालत नंबर 1 जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का है उसमें सन्नाटा छा गया कि नैब ये कह रहा है कि इमरान खान को रिहा कर दिया जाए तो हमें कोई एतराज़ नहीं। तो उसके बाद फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि ये अच्छा है कि नैब ने ख़ुद ही ये तस्लीम कर लिया। और फिर उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशा खाना के केस में, जिसमें इमरान खान को रातों रात ट्रायल्स करके और इलेक्शन से पहले सज़ा देकर उन्हें 14 साल कैद और साथ में 1.5 करोड़ रुपये जुर्माने की जो सज़ा सुनाई गई थी, 1.5 अरब रुपये की, वो सज़ाएँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुअत्तल कर दी हैं और इमरान खान को रिहा करने का हुक्म दे दिया है। इस समात के बाद वह मीडिया से गुफ्तगू की बैरिस्टर अली ज़फ़र ने और उन्होंने ये कहा कि अगर कल साइफ़र केस में इमरान खान की सज़ा मुअत्तल हो जाती है तो इमरान खान ईद से पहले रिहा हो जाएंगे। उन्होंने ये भी कहा कि ये जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का तराजू है ये अब दुरुस्त सिमत में चल पड़ा है और अब हवाओं का रुख दुरुस्त हो गया है। ये आज की इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बड़ी डेवलपमेंट थी जब तोशा खाना केस में एक ड्रामाई अंदाज में इमरान खान की सज़ा फौरी मुअत्तल कर दी गई। अब कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट का यही बेंच साइफ़र केस में इमरान खान की दरख्वास्त ज़मानत पर समात करेगा, अपील पर समात करेगा और फैसला होगा कि क्या जो साइफ़र केस में इमरान खान को सज़ा सुनाई गई थी क्या वो बरकरार रहती है या नहीं रहती है। उसमें भी रिहाई का अगर हुक्म मिलता है तो फिर इमरान खान को रिहा कर दिया जाएगा। लेकिन दूसरी तरफ चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ी साहब को एक बड़ी नाकामी हुई
چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جنہوں نے پی ٹی آئی سے اس کا انتخابی نشان چھینا، جو پی ٹی آئی یہ کہہ رہی تھی کہ اس کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، الیکشن سے پہلے لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے، تو قاضی صاحب نے کہا کہ لطیف کھوسہ صاحب نے نام کے ساتھ سردار کیوں لکھا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ شواہد کہاں پر ہیں، کہاں لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی اور دھاندلی کہاں پر ہو رہی ہے، لیکن خیر انہیں نظر نہیں آ رہا تھا، اور اس کے بعد پھر انتخابی نشان بھی لے لیا گیا، اور بالآخر پھر 8 فروری کو پی ٹی آئی نے جھاڑو پھیر دیا، اور پی ٹی آئی نے جب بیلٹ پیپرز کے اوپر اپنے ووٹ ثابت کیے تو اس کے بعد پھر سب کی جو ہے وہ آنکھیں کھل گئی۔ آج اس میں ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے کہا کہ عدلیہ میں مداخلت ہو رہی ہے، انتظامیہ کی طرف سے مداخلت کی جا رہی ہے اور مسلسل مقدمات پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی رہی ہے، اور یہ سلسلہ کب شروع ہوا تھا؟ جب عمران خان کے ٹیرین کیس پر جب دباؤ شروع ہوا اور کیس کا فیصلہ کیا گیا میرٹ پر، تو اس کے بعد سے اسلام آباد ہائی کورٹ پر دباؤ تھا، اور اسی کے بعد پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے خط لکھا، انہوں نے لکھا کہ کیسے ججز کے اوپر دباؤ ڈالا گیا، ان کے فیملی ممبرز کے اوپر اغوا کیا گیا، کرنٹ لگائے گئے، ان کو ٹارچر کیا گیا، کیمراز لگائے گئے ججز کے گھروں میں، اس کے ساتھ ساتھ مختلف طریقوں سے انہیں ہراساں کیا جاتا رہا اور دباؤ ڈالا جاتا رہا۔ لہذا سپریم کورٹ جوڈیشل کونسل جو ہے وہ اس معاملے کے اوپر گائیڈ کرے کہ ایسی صورتحال میں کیا کیا جائے جب ایگزیکٹو یوں مداخلت کر رہی ہے۔ تو اس ساری صورتحال میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے حسب روایت اس کے اوپر جو ہے وہ ایک فل کورٹ میٹنگ بلائی، اور اس کے بعد انہوں نے وزیر اعظم شہباز شریف سے مدد مانگی اور ان سے کہا کہ وہ ان کی مدد کریں اور اس معاملے کے اوپر کوئی کمیشن بنا دیں۔ تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے ملاقات ہوئی شہباز شریف صاحب کی، اور اس کے بعد پھر یہ معاملہ کابینہ کو بھیج دیا گیا۔ کابینہ نے بڑے غور کے بعد خود ہی ٹی او آرز بنائے، خود ہی کہا کہ ہم کمیشن بنا رہے ہیں، کمیشن کیا کرے گا، کتنا کام کرے گا، کتنا نہیں کرے گا، اس کے ساتھ کمیشن کی رپورٹ پبلک ہوگی نہیں ہوگی، اس کے بعد کمیشن کے پاس کیا اختیارات ہوں گے اور کمیشن کا سربراہ کون ہوگا، یہ بات ساری وفاقی کابینہ طے کرے گی، جس کے حوالے سے بہت سے الزامات ہیں کہ یہ کابینہ بنی کیسے، فارم 47 میں آئی، وہ لوگ جو 8 فروری کو ہار گئے وہ 9 کو جیت کیسے گئے، وہ تمام لوگوں نے بیٹھ کے فیصلہ کیا کہ ایک 1 مین انکوائری کمیشن بننا چاہیے، اور اس کی سربراہی کریں گے جسٹس تصدق حسین جیلانی، اور جسٹس تصدق حسین جیلانی صاحب کو جب بھرپور مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا، وہ تمام ینگ اور انرجیٹک لوگ اور جو انڈیپینڈنٹ لوگ ہیں جن کا کوئی سیاست سے تعلق نہیں ہے، ان سب نے بھی کہا کہ عدلیہ کی آزادی کا معاملہ اب وزیر اعظم سے ہوتا ہوا کابینہ اور کابینہ سے ہوتا ہوا ایک انکوائری کمیشن ریٹائرڈ جج کے پاس بھیج دیا گیا ہے، یوں یہ پورا معاملہ جو ہے وہ اس کے اوپر مٹی ڈالنے کی کوشش کی گئی، لیکن اب یہ معاملہ رکنے والا نہیں تھا، کیونکہ جب جسٹس تصدق حسین جیلانی کو احساس ہوا تو انہوں نے انکار کر دیا، انہوں نے کہا کہ وہ ایسے انکوائری کمیشن کا حصہ نہیں بنیں گے کیونکہ یہ معاملہ عدلیہ کی آزادی کا ہے، لہٰذا اس کے لیے مناسب فورم انکوائری کمیشن نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو وفاقی کابینہ نے تشکیل دیا اس کے لیے بہت شکریہ، لیکن انہوں نے چیف جسٹس کو بھی، وزیر اعظم کو بھی اور سپریم جوڈیشل کونسل کو بھی خط لکھ دیا اور یہ کہا کہ وہ اس انکوائری کمیشن کا حصہ نہیں بن سکتے، لہٰذا معاملہ واپس چیف جسٹس کو بھیج دیا گیا، اور چیف جسٹس صاحب نے بھی، جن نے پہلے سب ڈیمانڈز کرتے رہے اور یہ کہتے رہے کہ یہ عدلیہ کا معاملہ ہے، فل کورٹ بینچ تشکیل دیا جائے، انہوں نے بھی جب ہر طرف سے ناکامی ہوئی، ہر طرف سے انہیں نہ صرف دباؤ کا سامنا کرنا پڑا، تنقید کا سامنا کرنا پڑا اور سوالات اٹھتے تھے، تو بالآخر جب تصدق حسین جیلانی نے بھی معذرت کر لی تو اس کے بعد پھر بالآخر انہیں فل کورٹ بینچ اور از خود نوٹس لینا پڑا۔ انہوں نے کہا کہ ہم اس کے اوپر لارجر بینچ تشکیل دے رہے ہیں۔ اب یہ بینچ بھی بڑا دلچسپ ہے، یہ وہ سارے ججز ہیں جو اپنا اظہار خیال کر چکے ہیں، لہٰذا اسی کی بنیاد کے اوپر بینچ تشکیل دیا گیا، اور جو 7 رکنی بینچ ہے اس میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں، جسٹس منصور علی شاہ ہیں، اس کے ساتھ جسٹس جمال خان مندوخیل ہیں، جسٹس اطہر من اللہ ہیں، جسٹس مسرت ہلالی ہیں، جسٹس نعیم اختر افغان بھی شامل ہیں، اور یہ 7 رکنی جو بینچ ہے یہ بدھ کے روز سے سماعت کرے گا۔ لیکن اس میں اب یہ بات تو سب کو معلوم ہے کہ فیصلہ کیا ہونا ہے، کیونکہ وہ تمام لوگ جنہوں نے فل کورٹ میں بیٹھ کر یہ کہا کہ یہ معاملہ اس کے اوپر جو ہے وہ نہیں بات کرنی چاہیے عدلیہ کو، اور اس کو ایگزیکٹو کی سائٹ پر بھیج دینا چاہیے، کمیشن بنا دینا چاہیے، ان کی اکثریت ہے اس بینچ میں، اور ان ججز کی جنہوں نے یہ کہا کہ یہ عدلیہ کی آزادی کا معاملہ ہے، ایگزیکٹو مداخلت کر رہی ہے، ہمیں ایگزیکٹو کو واپس نہیں بھیجنا چاہیے بلکہ عدلیہ کو خود اس معاملے کو حل کرنا چاہیے، ان کے صرف 2 ججز کو اس بینچ میں شامل کیا گیا ہے۔ بہرحال اب یہ معاملہ بدھ کے روز آگے بڑھے گا تو صورتحال واضح ہو جائے گی، لیکن اس میں اب فیصلہ کرنا ہوگا کہ پاکستان کی عدلیہ کو اب بھی کہ کیا پاکستان کی عدلیہ جو ایگزیکٹو کی مداخلت ہے اس کا کوئی ریزنیبل اور ہمیشہ کے لیے کو حل نکالے گی، یا پھر ایک
مرتبہ پھر جو ہے وہ نظریہ ضرورت کے تحت اس معاملے کو بھی دفن کر دیا جائے گا۔ لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں وہ کمیٹڈ ہیں اور ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ ہر فورم پر جانے کے لیے تیار ہیں، اپنا جواب دیں گے اور کیس لڑیں گے تاکہ اس مقدمے میں جو انہوں نے یا جو خط میں الزامات عائد کیے ہیں اس کو وہ ثابت کر سکتے ہیں۔ لہٰذا اس ساری صورتحال میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت اچھی خبریں ہیں، اور وہ یہی ہیں کہ تحریک انصاف جس کے رہنما عمران خان کو جیل میں رکھا گیا، بشریٰ بی بی کو جیل میں رکھا گیا، ان کے لیے آسانیاں شروع ہو چکی ہیں، مقدمات ان کے اب ریلیف ملنا شروع ہو چکے ہیں، اور دوسری طرف جو ان کے مخالفین ہیں ان کی شرمندگی بڑھ رہی ہے اور انہیں ناکامی اور پریشانی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ یہ ہے آج کا ویلاگ۔